سعادت حسین منٹو ایک ناقابل فراموش افسانہ نگار، لاہور الحمرا آرٹ کاؤنسل میں دبنگ افسانہ نگار کی تحریروں پر منٹو ڈراما فیسٹیول سجا۔ یہاں تو سب کا کوئی نہ کوئی یا تو پیچھے رہ گیا ہے یا گاجر مولی کی طرح کاٹ دیا گیا ہے۔ میلے کے آخری روز دو ڈرامے پیش کیے گئے۔ سعادت حسین منٹو کے قلم سے لکھے دو افسانوں پر نوجوانوں نے اداکاری کے جوہر دکھائے۔ اجوگا تھیٹر، آزاد تھیٹر اور ماس تھیٹر کے اداکاروں نے افسانوں میں حقیقت کے رنگ بھر دیے۔ ارے بابے، ایک دم یہی ساڑی پہنے میرے بازو میں کھڑی ہے، اور تیرے ہاتھوں میں کیا تھا؟ کیا تھا تیرے ہاتھوں میں؟ ہاں، ہاتھوں میں روپوں سے بھری ہوئی تھیلی ہے۔ ڈرامو دفعہ 292، اور یہ تھا منٹو پیش کر کے اداکاروں نے خوب داد سمیٹی۔ ادبی ذوق کی تسکین کے لیے ڈراما فیسٹیول دیکھنے آئے شائقین نے کہا کہ نوجوانوں نے کرداروں کو احسن انداز میں نبھایا۔ اچھا ڈرامہ تھا، اور ان کے مختلف جو اس کے افسانے تھے منٹو کے، اس کے بارے میں انہوں نے یہاں پہ پرفارم کیا، اور یہ ایک حقیقت ہے کہ سعادت منٹو جو ہے وہ ہمارے اس معاشرے کا عکاس تھا۔ جو وہ باتیں بتاتے ہیں ان کو اگر ہم گہرائی سے دیکھیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ معاشرے میں کتنی برائیاں ہیں۔ شائقین کا مزید کہنا تھا کہ سعادت حسن منٹو زندگی کا حقیقی عکس پیش کرنے والا افسانہ نگار تھا۔ جہاں پر اداکاروں کو ڈرامہ پیش کرنے پر خوب پذیرائی ملی، وہیں پر منٹو کی جانب سے تحریر کرنے والے بے باک افسانوں کو بھی سراہا گیا۔ کیمرہ مین احسن شہزاد کے ساتھ سلمان نجیب بٹ، لاہور نیوز۔